بسم الله الرحمن الرحيم. نجف اشرف سرزمین انبیاء سرزمین مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب میں اس وقت میں موجود ہوں اور ہم نے 40 کے سلسلے میں مشی کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں شرکت کی ہے اور یہ ہمیں سعادت حاصل ہو رہی ہے اور آج صبح سے ہی جب ہم نے نماز پڑھ کے مشی شروع کی ہے تو راستے میں جگہ جگہ چائے قہوے دودھ اور مختلف اشیاء کے ناشتے کے سٹال لگے ہوئے تھے. آئیں ہم آپ کو اس وقت بھی ایک سٹال دکھاتے ہیں جس پہ ناشتہ تقسیم ہو رہا ہے اور ہر کوئی منت کر رہا ہے کہ ناشتہ جو ہے وہ ہمارے پاس آ کے کریں. البتہ وہ عربی میں کہتے ہیں لیکن سمجھنے والے چاہے پاکستان سے آئے ہوں، ایران سے آئے ہوں، بحرین سے آئے ہوں یا کسی جگہ سے بھی آئے ہوئے ہوں تو وہ اس چیز کو یہ خیال نہیں کرتے کہ کوئی بھی آئے اور جیسا بھی آئے. تو یہ ناشتہ جو ہے روٹی کے ساتھ انڈا اور اسی طرح یہ مکھن، یہ ساتھ جو ہے وہ چائے کا سٹال ہے جس میں مختلف لوگ جو ہیں وہ کر رہے ہیں. یہاں تھوڑا سا لگائیں گے کیمرہ جی. تو یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کے زائرین کو یہ خدمت کے سلسلے میں سٹال لگائے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. ٹھیک ہو گیا.